वेलकम बैक व्यूवर्स। आप देख रहे हैं चैनल लिटरेचर लवर और मैं हूं आपके साथ इंतज़ार हुसैन मथरुमा। आज मैं आपके सामने पेश करूंगा हार्ट ऑफ डार्कनेस की उर्दू में समरी। उर्दू में समरी को देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप ऑब्जेक्टिव पेपर को सॉल्व आउट कर सकें, एमसीक्यूज़ को सॉल्व करने के काबिल हो जाएंगे और पूरी की पूरी समरी आपके सामने पेश की जाएगी और ये बिल्कुल इजी और आसान वर्डिंग में है ताकि आप इस नावल से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकें। तो समरी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप सब्सक्राइब पे क्लिक कर दें और साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो आपको समरी मिलती उसकी अपडेट मिलती रहें। तो समरी स्टार्ट करते हैं। नावल दर हकीकत मुसन्निफ़ के दरियाए कांगो और अफ्रीकी मुल्क कांगो के सफ़र और मुशाहिदात पर मुश्तमिल है। 1890 में कॉनरेड ने बज़ात खुद, कॉनरेड मीन जो इस नावल का राइटर है, कॉनरेड ने बज़ात खुद जहाज़ के कप्तान के तौर पर दरियाए कांगो का सफ़र किया। हार्ट ऑफ डार्कनेस हकीकतन एक खुद नोश्त सवाने उमरी है, यानी हार्ट ऑफ डार्कनेस जो है ये बेसिकली एक ऑटोबायोग्राफी है। लेकिन इस नावल में कॉनरेड बज़ाते खुद वाक़यात नहीं बताता बल्कि वो मार्लो के नामी एक फ़र्ज़ी किरदार के ज़रिए अपनी ज़िंदगी और अफ्रीका के सफ़र के नाकाबिले बर्दाश्त, नाकाबिले फ़रामोश और दिलखराश वाक़यात को इंतहाई सादा पैराए में खुश असलूबी से बयान करता है। यानी हार्ट ऑफ डार्कनेस के अंदर कॉनरेड जो है वो अपनी कहानी को एक दूसरे करैक्टर जिसका नाम मार्लो रखा है उसकी ज़बानी बयान करता है और उसमें सारे के सारे वाक़यात उसके अपने ओरिजिनल हैं, असल हैं, जो उसके साथ पेश आए थे। कॉनरेड ने अपने सफ़र के दौरान लिखी गई डायरी की हकीकी, जामे और मुफस्सल वाक़यात को इस नावल में इस्तेमाल किया है। ये किताब कॉनरेड के ज़ाती मुशाहिदात पर मुश्तमिल है और वो गोरों की मकारी, अयारी, बेमकसदियत, नाइंसाफ़ी, जुल्म व हैबत, तमा और हवस का चश्मदीद गवाह है। सिर्फ यही नहीं बल्कि कॉनरेड काले लोगों के साथ रवा रखे जाने वाले गैर इंसानी सलूक और हाकमियत को नाजायज़ तौर पर इस्तेमाल किए जाने को सही मानों में उजागर करता है। यह किताब सफ़ेद फार्म ताजरों की ज़हनी वाबस्तगी को ज़ाहिर करती है। नावल की कहानी बयान करने वाला मरकज़ी किरदार मार्लो अपने साथियों को कर्ड्स के मुतल्लिक और अफ्रीका के जंगलात के तजर्बात बताता है। काफ़ी अरसा बेरोज़गार रहने के बाद मार्लो नौकरी की तलाश शुरू करता है। इसकी एक आंटी उसके लिए जहाज़ की कप्तानी हासिल करने में उसकी मदद करती है। नौकरी का परवाना हासिल करके मार्लो 24 घंटों में कंपनी ऑफिस पहुंचता है और वहां 2 ख़वातीन को देखता है और फिर इसका मेडिकल मुआयना किया जाता है। मेडिकल में पास होने के बाद रवानगी से कबल वो अपनी आंटी से अलविदाई मुलाकात करता है जो उसे नसीहतें करती है और अक्सर ख़त लिखने का कहती है। मार्लो एक फ़्रांसीसी जहाज़ पर पहुंचता है। 30 दिन के सफ़र के बाद वो एक बड़े दरिया के मुंह पर पहुंचता है। चंद दिन मज़ीद सफ़र करके डिलवानी चट्टान पर वाक़या कंपनी के बैरूनी स्टेशन पर पहुंचता है जहां वो एक रेलवे ट्रैक को उल्टा हुआ देखता है तो उसे ऐसा मालूम होता है जैसे किसी मुर्दा जानवर की लाश है। उसे वहाँ कुछ काले मकामी बाशिंदे सरों पर मिट्टी की टोकरियाँ उठाए हुए मिलते हैं जो कि एक जंजीर में बंधे हुए थे और इनके साथ गुलामों जैसा सलूक रवा रखा गया था और एक गोरा बंदूक यानी रिफल उठाए इनको भेड़ बकरियों की तरह हाँक रहा था। यानी
ایک بڑی پیتھیٹک کنڈیشن بیان کی گئی ہے ایک کالے لوگوں کی، جن کے اوپر انگریز گورے ظلم و زیادتی کر رہے تھے، جنہیں ان کو جانوروں کی طرح زنجیر سے باندھا ہوا تھا اور ساتھ میں مٹی ان کے سروں کے اوپر بھی تھی، اور وہ برڈن بوجھ وزن اٹھائے جا رہے تھے، اور ایک انگریز بندوق لے کر ان کو ایسے ہی آگے لگا کے لے جا رہا تھا جیسے چروائے اپنی بکریوں کو یا بھیڑوں کو لے کر جایا کرتے ہیں۔ مارلو پہاڑی سے نیچے اترتا ہے اور کافی مقدار میں ٹوٹے ہوئے پائپ دیکھتا ہے، اور وہاں کچھ بندھے ہوئے کالے مقامی باشندوں کو بھوک سے مرتا ہوا دیکھتا ہے۔ مارلو انتہائی صاف ستھرے کپڑے پہنے کمپنی کے چیف اکاؤنٹنٹ سے ملتا ہے، جو کہ اس کو قرض کے متعلق بتاتا ہے، اور مارلو وہاں پر ایک کراٹے لیتے ہوئے شخص کو دیکھتا ہے جو کہ مرنے کے قریب ہے۔ اگلے دن مارلو اس اسٹیشن کو چھوڑ دیتا ہے اور 15 دن بعد بڑے دریا پر پہنچتا ہے۔ ایک گورا آدمی وسطی اسٹیشن یعنی سینٹرل اسٹیشن پر مارلو کو بتاتا ہے کہ اس کا جہاز اسٹیمر پانی میں ڈوب چکا ہے، جس کے متعلق مارلو کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ اسے پانی کی تہہ سے نکالے اور مرمت کر کے قابل استعمال بنائے۔ مارلو کام شروع کر دیتا ہے اور اس دوران عجیب واقعات ہوتے ہیں۔ مارلو دو آدمیوں کو باتیں کرتے ہوئے سنتا ہے کہ ہمیں اس بدقسمت حادثہ سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ دو آدمی کمپنی کا مینیجر اور ایک گورا ہوتے ہیں۔ گورے کو اینٹیں بنانے کا کام دیا جاتا ہے، لیکن اسٹیشن پر ایک بھی اینٹ نہیں بنی ہوئی ہوتی۔ بستی اسٹیشن پر موجود ہر کوئی کرپشن اور سازش میں مصروف ہوتا ہے۔ چند دن بعد مارلو اپنے جہاز کے ساتھ اندرونی اسٹیشن یعنی انر اسٹیشن کی طرف روانہ ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ چند لوگ اور مینیجر ہوتے ہیں۔ مارلو اندرونی اسٹیشن کے چیف مسٹر کرٹز سے ملنے کی خواہش رکھتا ہے۔ مارلو ابھی مسٹر کرٹز کے اسٹیشن سے دور ہے اور آگے بڑھنا چاہتا ہے، لیکن مینیجر اسے اگلی صبح تک انتظار کا کہتا ہے، اور اگلی صبح دھند کے باوجود وہ روانہ ہو جاتے ہیں۔ تقریباً 1.5 میل کی مسافت طے کرتے ہی ان پر مقامی باشندے تیروں کی بارش شروع کر دیتے ہیں، جس سے اس کا ایک ساتھی مارا جاتا ہے، اور اس کے خون سے مارلو کے جوتے بھر جاتے ہیں۔ مارلو جہاز سے ایک زوردار سیٹی کی آواز پیدا کر کے تمام حملہ آوروں کو بھگا دیتا ہے۔ مارلو اندرونی اسٹیشن پر پہنچ کر مسٹر کرٹز سے ملاقات کرتا ہے، جو کہ انگلینڈ سے تعلیم حاصل کر چکا ہے اور وہ انگریز ماں اور فرانسیسی باپ کا بیٹا ہے، اور اسے یہاں وحشیوں کے رواج کے بارے میں رپورٹ مرتب کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا، لیکن وہ ان میں بہت مقبول ہو چکا ہے۔ وہ مقامی باشندوں کا دیوتا بن چکا ہے اور یہ جگہ چھوڑنا نہیں چاہتا۔ اس وقت مسٹر کرٹز بہت زیادہ بیمار پڑ چکا ہے اور قریب المرگ ہے، یعنی اب وہ تقریباً مرنے کے قریب ہے۔ کمپنی مینیجر مارلو کو مسٹر کرٹز کے خلاف بہکاتا ہے، لیکن مارلو مسٹر کرٹز کے متعلق اپنے دل میں نرم گوشہ رکھتا ہے، اور اس دوران مسٹر کرٹز مر جاتا ہے۔ مارلو کچھ معاملات حل کرنے کے لیے واپس بروسلز لوٹ جاتا ہے۔ ایک دن ایک کمپنی آفیسر مارلو سے کچھ سوالات پوچھنے اور معلومات لینے کے لیے آتا ہے، لیکن وہ ایسا کرنے سے انکار کر دیتا ہے۔ اس پر آفیسر قانونی کارروائی کی دھمکی دے کر چلا جاتا ہے۔ 2 دن بعد مسٹر کرٹز سے متعلق آخری لمحات کی معلومات لینے کے لیے
مارلو کی ملاقات اس کی محبوبہ سے ہوتی ہے۔ مسٹر کرٹز کی اس لڑکی کے ساتھ منگنی ہوئی تھی، لیکن لڑکی کے گھر والوں نے یہ رشتہ قبول نہ کیا۔ لڑکی کے پوچھنے پر مارلو یہ بتاتا ہے کہ مسٹر کرٹز کے ہونٹوں پر آخری نام اس لڑکی کا تھا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی ہے۔ جب اس کو بتاتا ہے کہ مرنے سے پہلے مسٹر کرٹز کے لبوں پر اس کا ہی نام تھا تو وہ رونا شروع کر دیتی ہے۔ تو یہ تو تھی ہماری آج کی مختصر سی سمری۔ امید ہے کہ آپ کو اس ناول کی سٹوری سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ مزید اس قسم کی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔